दादा ने शहर मक्का की हद बंदी की हुदूद लगाया और मैं शहर मदीना की हुदूद लगाता हूँ। तो मेरे आका ताज़दारे कायनात इमामुल अंबिया ने भी मदीना मनव्वरा जो यसरफ था, जो बीमारियों का घर था, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे और आपके आका ताज़दारे कायनात इमामुल अंबिया के कदम की बरकत से जो यसरफ था, जो बीमारियों का घर था, जो वबाओं का शहर था, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के कदम की बरकत से उसे जो है मदीना तो रसूल बना दिया और मदीना की आबो हवा में उसकी मिट्टी में भी अल्लाह के रसूल ताज़दारे कायनात ने शिफा रख दिया। और कैसा शिफा, और याद रखें कि अल्लाह के हबीब ताज़दारे कायनात ने इरशाद फरमाया, अब मदीना मनव्वरा की मैं हदबंदी करता हूँ, यहाँ अगर कोई एक नेकी करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसे 50,000 नेकी का सवाब अता फरमाएगा। अगर कोई एक नमाज पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला 50,000 नमाज का सवाब अता फरमाएगा। ये है मेरे आका ताज़दारे कायनात इमामुल अंबिया का इख्तियार। मेरे मुहतरम, ऐसे नबी के ऊपर हम नाज न करें, ऐसे नबी के कसीदे खुल करके न पढ़े, ऐसे नबी की गुलामी पे अगर हम नाज न करें, ऐसे नबी की नात खुल करके न पढ़े, उनकी मदसराई न करें, उनकी तारीफ न करें, उनके नाम के झंडे न लगाएं, उनके नाम के लकब न लगाएं, उनके नाम के रोडों पे न लिखें तो क्या करें। मेरे मोहतरम, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने सरापा मौजूदा बनाकर और सरापा जो है तसर्रुफात और इख्तियारात का मजमा बनाकर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे नबी को भेजा और उस नबी की निस्बत और गुलामी अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको अता फरमाई। मेरे मोहतरम, कुर्बान जाए अपने आका की अज़मत के ऊपर, अपने आका के इख्तियारात के ऊपर, उनकी तसर्रुफात के ऊपर कि मेरे आका ताज़दारे कायनात इमामुल अंबिया जो कह दे वही हो जाए, जो बोल दे अल्लाह तबारक व तआला उसी को पत्थर की लकीर बना दे। मेरे मोहतरम, आप जानते हैं मदीना मनव्वरा के आबो हवा में, वहाँ की मिट्टी में, वहाँ के गली कूचों में अल्लाह तबारक व तआला ने वो रहमत रख दी है, वो बरकत रख दी है, वो शिफा रख दी है, वो खूबी रखी है कि आप यकीन जाने अगर कोई मदीना मनव्वरा की तारीफ करता है, उसकी आबो हवा की तारीफ करता है, वहाँ की गली कूचे की तारीफ करता है, वहाँ के खजूर के बागात को ठंडी निगाहों से देखता है और दुरूद सलाम पढ़ते हुए उसकी तारीफ करता है, अल्लाह के रसूल के अज़मत के खुतबे पढ़ता है, तो अल्लाह के क्या रसूल ताज़दारे कायनात हमारे आपके आका ताज़दारे कायनात को उससे खुशी होती है और ऐसा शख्स दुनिया और आखिरत में कामयाब होता है। मदीना मनव्वरा के मकाम को, वहाँ के गली कूचे के अज़मत को अल्लाह उसके रसूल ने इतना बुलंद फरमा दिया, इतना बुलंद फरमा दिया कि बुजुर्गों ने लिखा, एक शख्स आया। अब देखें, मस्जिद में भी आने वाले दो तरह के लोग होते, मिलादुन नबी मनाने वाले भी दो तरह के लोग होते और मक्का मुकर्रमा जाने वाले भी दो तरीके के लोग होते। हर अमल का दो रुख होता। अब आपका मुकद्दर है कि आप क्या अपनाना चाहते हैं, आप कामयाबी अपनाना चाहते हैं, अब अपने आखिरत को संवारना चाहते हैं, या नाकामी अपनाकर अपनी आखिरत को, अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद करना चाहता है, ये आपके ऊपर है। जैसे मैंने बारह कहा, ये हुई जमीन की सबसे बेहतरीन जगह मस्जिद है। अब मस्जिद में आकर अगर इंसान मस्जिद को घर से निकला है, उसकी कैफियत पैदा हो गई कि मैं अपने रब से मुलाकात को जा रहा हूँ, मैं अपने रब के दीदार को जा रहा हूँ। अब उस डर और उस खौफ में है, जब तक मस्जिद का अदब एहतराम कर सकता है मस्जिद में बैठा, और जब नहीं हो सका तो अदब के साथ अपने घर को चला गया। ऐसा शख्स जुमा के फरीज़ व बरक़ात से भी नवाजे जाते हैं और मस्जिद के जो फरीज़ व बरक़ात है उससे भी नवाजे जाते हैं। अगर आने वाला आया, एहतमाम के साथ आया, लेकिन अब मस्जिद में मस्जिद के आदाब का ख्याल नहीं है, मस्जिद में दुनियावी बातें कर रहा है, हंस रहा है, किलकिला रहा है, दिल लगी कर रहा है, तो समझ जाओ उन्होंने मस्जिद में तो आई, लेकिन मस्जिद में आकर अपनी आखिरत को खराब कर लिया, अपने दुनिया और आखिरत को खराब कर लिया। इसी तरह मेरे मोहतरम, जिस तरह मक्का मुकर्रमा मदीना मनव्वरा का मुकाम है, उसके दो पहलू है। अगर वहां जाकर कोई एक नेकी करता है
अल्लाह तबारक व तआला उसे 1 लाख नेकी का सवाब अता करता है। अगर कोई जाकर वहाँ 1 गुनाह करता है तो उसके नाम अमाल में 1 लाख गुनाह लिखे जाते हैं। इसलिए आपने देखा होगा बहुत सारे हज और उम्रा करने वाले हज और उम्रा करने से पहले जितना बड़ा जाहिल नहीं होता, आने के बाद उतना बड़ा जाहिल हो जाता, बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ करता, शर और फितने पैदा करता। आखिर क्यों? इसलिए जाने वाला तो गया, लेकिन पहले उसकी हिस्ट्री को नहीं पढ़ा कि मैं क्यों जा रहा हूँ, वहाँ दिन रात कैसे गुजारना है, मक्का में दिन रात कैसे गुजारने हैं, मदीने में दिन रात कैसे गुजारने हैं। जिस तरह यहाँ जिहालत में रात और दिन गुजरती थी, वहाँ भी खाने पीने सोने और जिहालत में, शर और फितने में, गीबत में, चुगलियों में, लड़ाइयों में उन्होंने मक्का मदीना के दिन और रात को गुजारा। तो हुआ क्या? गया था पाक होने, लेकिन और पतीत बन करके आया और नापाक बन करके आया। इसी तरह ए मजहब इस्लाम के पैरोकारों, ए चमुंडा के सुन्नी जन्नती मुसलमानों, याद रखो तुम सुन्नी हो, तुम जन्नती हो, लेकिन कब? जब वाकई तुम सुन्नी हो, जब तुम वाकई रसूलुल्लाह के गुलाम हो, वाकई तुम रसूलुल्लाह के मिलाद का जश्न मनाते हो। इसलिए मनाते हो कि मेरे आका ताज़दारे कायनात इस दुनिया में तशरीफ लाए, सारी कायनात जश्न मना रही थी। तो मेरे आका ताज़दारे कायनात को, अल्लाह उसके रसूल को जो तरीका पसंद है कि आप रोडों पे साफ और सुथरा कपड़ा पहन करके निकलते हैं, नए कपड़े पहन करके निकलते हैं, वाइट कपड़े पहन करके निकलते हैं, अमामा बांध करके निकलते हैं, दो सलाम पढ़ते हुए निकलते हैं, उस दिन आका के नाम के ऊपर सदका को खैरात करते हैं, गरीबों का ख्याल करते हैं, आका का नाम का लंगर उठाते हैं, भूखों को खिलाते हैं, अपनों को खिलाते हैं, परायों को खिलाते हैं। तो यकीनन ये रसूलुल्लाह की आमद का जश्न का सिला अल्लाह तबारक व तआला आपको ऐसा फरमाएगा कि आपके ज़हन और दिमाग में भी नहीं आ सकता। लेकिन इसके दूसरे पहलू ये कि अगर आपने जो है इस जुलूस को दुनियावी शक्ल दे दी, मेरे मोहतरम, मुझे बहुत तकलीफ हुई जब मैं मेरे आका ताज़दारे कायनात इमामुल अंबिया की बारगाह में था और मेरे बच्चों ने कहा कि आज जुलूस के मौके से चेगुंटे में आतिशबाजी हुई है, यहाँ पे डीजे बजे हैं। तो खुदारा याद रखो, जिसने डीजे बजाए, जिसने आतिशबाजी की, वहीं से मेरे दिल से आह निकली कि आह, चेगुंटा में न मिलाद का जश्न होता था, न महफिल मिलाद इस पर होता था। खुदारा इसके ऊपर किसी की मेहनतें हैं। अल्लाह उसके रसूल ने जिससे काम लिया, उसने दिन रात काम करके न अपनों की परवाह की, न परायों की परवाह की, और सिर्फ काम करने वाला अल्लाह उसके रसूल की रज़ा के लिए किया। लेकिन आज जो है जगह जगह जहाँ जहाँ महफिल मिलाद हो रहे हैं, जुलूस निकल रहे हैं, आप उसकी हिस्ट्री को पढ़े। ये दुनियादार सो रहे थे, कल भी कलमा पढ़ते थे, 10 साल पहले भी तुम कलमा पढ़ते थे, 12 साल पहले भी तुम सुन्नी जन्नती थे, लेकिन ये नहीं होता था। लेकिन आने वाला आया, एक अलग रंग दिया, दौरे हाज़रा के दवा से रंग दिया, तारीख को बढ़ा। अल्लाह के हबीब ताज़दारे कायनात के विलादत बासआदत के मौके से मक्का मुकर्रमा में खुद जश्न होता था, वहाँ चिरागा होते थे, सरकार के जाए मिलाद के जगह पर जो है दो सलाम और फातिहा होते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मरतबा हमने भी, हमारे बच्चों ने भी सरकार के जाए मिलाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकामात मुक़द्दसा पर इस दुनिया में तशरीफ लाए, वहाँ खड़े होकर हम लोगों ने सलातो सलाम भी पढ़े, फातिहा भी पढ़े। अल्लाह उसके रसूल का बेपनाह करम है कि अल्लाह और उसके रसूल ने हमें, हमारे चाहने वालों को ये मौका दिया। लेकिन बहुत तकलीफ हुई कि कुछ लोगों ने आतिशबाजी की। ए मजहब इस्लाम के पैरोकारों, आपको मालूम है कि आतिशबाजी किसका काम है? आतिशबाजी इस्लाम में हराम है। ये यहूदियों का काम है, ये काफिरों का काम है, ये नसरानियों का काम है। ये डीजे, ये नाचना, ये थिरकना और ये शर फितने पैदा करना, ये हंसी मजाक करना, ये दिल लगी करना, ये तफरीह की शक्ल देना, ये जुलूस मिलाद नबी का काम नहीं होता। जिसने ऐसी हरकत की वो भी बर्बाद होगा और उसकी नस्लें भी बर्बाद होगी। खुदारा अगर इन बातों को अपने दिल में नहीं बैठाया, वरना नहीं करे आप। मेरे मोहतरम, मैंने देखा और उलमा, मशाइख, बड़े लोग जिन्होंने जुलूस मिलाद नबी का एहतमाम किया, आगे बढ़ कर के किए, और कुछ लोग अब आगे बढ़ कर के जुलूस मिलाद नबी के वो जो है सियासी रंग देना चाहते हैं, अपनी शान शौकत गैरों को बताना चाहते हैं, सियासी लोगों को बनाकर उसका फायदा लेना चाहते हैं। तब उलमा मशाइख आहिस्ता आहिस्ता
آہستہ آہستہ جلوس میلاد نبی سے دور ہو رہے ہیں، اپنے گھروں میں بیٹھ جا رہے ہیں، مسجدوں میں بیٹھ جا رہے ہیں، خاموشی کے ساتھ فاتحہ دیتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں، اپنے آقا کا عشق کا اظہار کرتے ہیں۔ خدا ایسا وقت نہ آ جائے کہ کل روڈوں پر یہ ننگے لچے لفنگے چرسی جو صرف میلاد النبی کے دن پیدا ہوتے ہیں اور اسی دن اس کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کے بعد نہ کسی جگہ میں دکھتے ہیں، نہ مسجدوں میں دکھتے ہیں۔ میلاد النبی کے دن وہ بائک کی ریلی، وہ ناچنا تھرکنا شر فتنے پیدا کرنا، یہ چرسیوں کا گواروں کا کام ہے، جس کا جو ہے خمیر مردہ ہے اور جس کے گھروں میں دینی ماحول نہیں ہے، ایسے لوگ یہ کام کرتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جمعۃ المبارکہ کا دن ہے، جمعۃ المبارکہ کے دن آپ کے مصلی کے اوپر کھڑے ہو کر کے کون بیان کرتا ہے، کون واعظ و نصیحت کرتا ہے، آپ کو کون نماز پڑھتا ہے؟ آپ میں سے کسی کو آگے بڑھایا جائے تو بھی آپ آگے نہیں بڑھتے، کیوں؟ یہ میرا کام نہیں ہے، یہ آپ کا کام ہے۔ آپ کے محلے کے امام نہیں بھی ہو تو اس کے مد مقابل آپ کسی کو لاتے ہیں، ان سے یہ کام لیتے ہیں، تو یاد رکھیں جلوس میلاد النبی جس طرح عید اور بقرعید کا مجمع ہوتا ہے، جس طرح جنازے کا مجمع ہوتا ہے، جس طرح یہ جمعۃ المبارکہ 5 وقتہ نمازوں کا مجمع ہوتا ہے، وہی جو ہے ایک عبادت کی شکل جلوس میلاد النبی ہے کہ ہم اور آپ آقا کے نام پر نکلتے ہیں۔ اب اس میلاد النبی کا واقعی آپ کو اس کی روحانیت لینا ہے، نورانیت لینا ہے، اس کے فیض و برکات لینے ہیں، تو میلاد النبی کے جلوس میں سب سے پہلے علماء ہو، مشائخ ہو، بوڑھے بزرگ ہو، ادب کے ساتھ آپ چلے، درود و سلام پڑھتے ہوئے چلے، آپ کی نظریں جھکی ہوئی ہو، آپ درود و سلام پڑھتے ہوئے جائیں، تاکہ آقا کی میلاد کی برکت سے اور اس جلوس کی نسبت اللہ کے حبیب تاجدار کائنات سے ہو گئی ہے، تو اللہ کے حبیب تاجدار کائنات امام الانبیاء جب اس دنیا میں تشریف لائے، اللہ کے حبیب تاجدار کائنات کی برکت سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں امن و سکون پیدا فرما دیا، دنیا سے جہالت کا خاتمہ کر دیا۔ اے لوگوں، یہی مکہ مکرمہ تھا کہ لوگ وہاں اپنی بچیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے، اپنے ہاتھوں سے مورتیاں بنا کر کے پوجا کرتے تھے، وہی خانہ کعبہ جس کا ہم اور آپ طواف کرتے ہیں، حج اور عمرے میں طواف کرتے ہیں، جس خانہ کعبہ کے سامنے ایک نیکی کرنا 1 لاکھ نیکی کے برابر ہے، ایک نماز پڑھنا 1 لاکھ نماز کے برابر ہے، اسی خانہ کعبہ کے اندر 360 بتیں۔ کعبہ کو کعبہ کس نے بنایا؟ ہمارے آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء نے خانہ کعبہ کو کعبہ بنایا۔ اسی لیے سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ حاجیو آؤ، شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، آج کعبہ بھی کعبہ ہے۔ تو اللہ کے حبیب تاجدار کائنات امام الانبیاء کا صدقہ ہے، میرے آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء نہ ہوتے تو نہ کعبہ کعبہ ہوتا، تو نہ مکہ مکہ ہوتا، نہ مدینہ مدینہ ہوتا۔ آج جو کچھ بھی ہے میرے آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء کی آمد کا صدقہ ہے، آپ کے میلاد کا صدقہ ہے، آپ کے قدم مبارک کی برکت ہے۔ لہٰذا اے مذہب اسلام کے پیروکاروں، اے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پڑھنے والوں، اے چگنڈا کے سنی جنتی مسلمانوں، اے چگنڈا کے ذمہ داروں، اے چگنڈا کے باغیور مسلمانوں، میں آپ کو دعوت حق دیتا ہوں، ڈنکے کے چوٹ پہ دیتا ہوں کہ آپ بزدل نہیں ہے، آپ جوان مرد ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حق گوئی کے واسطے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے چاہتا ہے کہ میری جو مرضی ہے اور میرے رسول کی جو مرضی ہے اس کے مطابق آپ زندگی گزارو۔ تو واقعی اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق آپ زندگی گزارتے ہیں، تو جس طرح جو ہے آپ 12 ربیع الاول کو روڈوں پہ دکھتے ہیں، اسی طرح آپ مسجدوں میں بھی دکھیں گے، دینی ماحول میں بھی دکھیں گے، اور روڈ پر نکلنے سے پہلے آپ کے ذہن و دماغ میں ہوگی کہ میں کہاں نکل رہا ہوں، کیا میں سیاسی جلوس میں جا رہا ہوں، کیا دنیا داروں کے ساتھ جا رہا ہوں؟ تو نہیں، ہمارا جلوس میلاد النبی جو ہوتا وہ سیاسی جلوس نہیں ہوتا، وہ دنیا داروں کا جلوس نہیں ہوتا، اس میں نہ نام و نمود ہوتی، نہ شہرت ہوتی، نہ دکھاوا ہوتا۔ اگر کسی کے اندر نام و نمود آ گئی، شہرت آ گیا، دکھاوا آ گیا، اپنی مائزار کی غیروں کو بتانے کی نیت آ گئی، جس طرح دنیا دار سیاسی لوگ پہلے 10 سال 12 سال پہلے سو رہے تھے، ان کا جنازہ نکل گیا تھا، اور اب آ کر کے اپنی مائزار کی غیروں کو دکھانے کے واسطے آپ روڈوں پہ آتے ہیں، ہر کوئی آگے بڑھ کر کے فوٹو بازی کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ کیا ہے؟ آپ کی نیت اور آپ کے اندر جو چھپا ہوا شیطان ہے اس کو ظاہر کر رہا ہے۔ کیا تم آخر آگے بڑھنے کی کوشش کی رہو، کیوں کر رہے ہو؟ اللہ کے رسول تاجدار کائنات امام الانبیاء کے نام پر اگر آئے ہو تو جس طرح آپ نے مسجد میں آیا، آپ کو جگہ آگے مل گئی تو آپ آگے بیٹھ گئے، پہلی صف میں جگہ مل گئی تو پہلی صف میں بیٹھ گئے، ورنہ آپ کو دوسری صف میں جگہ ملی، جہاں جگہ ملی وہاں بیٹھ گیا۔ کیوں؟ اس
لیے کہ آپ نہ ہمیں دکھانے آئے ہیں نہ کسی کو دکھانے آئے ہیں، اس کا جو ہے فائدہ اللہ اس کے رسول سے آپ کو لینا ہے، اللہ اس کے رسول کے واسطے آپ آئے ہیں، کسی دنیا دار کو دکھانے کے واسطے نہیں آئے ہیں، دنیا داروں کو خوش کرنے کے واسطے نہیں آئے ہیں۔ اور یاد رکھو، چاہے دین میں رہنے والا ہو چاہے دنیا میں رہنے والا ہو، اگر کوئی انسان کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے، کسی انسان کو اپنے طرف کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو میں تجھے یہ یقین دلاتا ہوں یہ انسان کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ انسان ناشکرا پیدا کیا گیا ہے، یہ تم سے کبھی بھی خوش نہیں ہوں گے۔ آپ آزما کر کے دیکھو تو صحیح، اگر تم اللہ اس کے رسول کو خوش کرنے کا تمہارے اندر جذبہ ہو جائے، تمہارے اندر کیفیت ہو جائے، مسجد میں آؤ تو نیت ہو کہ میرا اللہ خوش ہو جائے، میرا رسول خوش ہو جائے، میلاد النبی کے جلوس میں آپ روڈوں پہ نکلو تو کیفیت یہ ہو آپ کی کہ میرا اللہ خوش ہو جائے، میرا رسول اللہ خوش ہو جائے۔ یہ ساری چیزوں کا صلہ اللہ اس کا رسول دینے والا ہے۔ دنیا داروں کے پیچھے اگر تمہارا ذہن گیا، دنیا داروں کو دکھانے کی تم نے کوشش کی، تو یاد رکھو یہ تمہیں کبھی بھی ذلیل ہی کریں گے، کبھی بھی تم سے خوش نہیں ہوں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا رات و دن آپ دیکھ رہے ہیں، آج کوئی کسی پارٹی میں، کل کوئی کسی پارٹی میں، آج تک وہ کسی کا قصیدہ پڑھ رہا تھا، کسی کا تعریف کر رہا تھا، کسی کے سامنے ہاتھ باندھ کر کے کھڑا ہو رہا تھا، آج کسی کے سامنے ہاتھ باندھ کر کے کھڑا ہو رہا ہے۔ یہ دنیا دار، یہ ہے دنیا کے کتوں کا حال۔ لہٰذا اے لوگوں، اے مذہب اسلام کے پیروکاروں، اے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پڑھنے والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں جو نسبت دی ہے، تمہیں جو غلامی دی ہے، اللہ کے حبیب تاجدار کائنات امام الانبیاء کی نسبت دی ہے، ان کی غلامی دی ہے، اور با اختیار رسول تمہیں دیا ہے۔ کسی انسان سے تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی دنیا دار سے تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیا کسی سیاسی پارٹی سے تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، تمہارے دل میں اللہ اس کے رسول کا خوف اگر آ گیا، اللہ اس کے رسول کی سچی پکی محبت آ گئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ اس کے رسول کی ڈر اور خوف کی برکت سے، اللہ اس کے رسول کی محبت کی برکت سے سارا خوف تمہارے اندر سے نکال دے گا۔ اس لیے کہ میرا آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء تاجدار کائنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے با اختیار بنایا ہے، ایسا با اختیار بنایا ہے، ایسا با اختیار آپ کا رسول ہے کہ اللہ کے رسول جو کہہ دے وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کر دیتا ہے۔ لہٰذا اے لوگوں، اے مذہب اسلام کے پیروکاروں، با اختیار رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، اور ایسا رسول دیا ہے کہ ہزار گناہ کرنے کے بعد بھی اگر اللہ کے حبیب تاجدار کائنات کی طرف آپ رخ کرو، رو دو اور کہو اللہ کے حبیب میرے آقا بہت میں نے جانوں پہ ظلم کر لیا ہے، بہت میں نے جانوں پہ ظلم کر لیا ہے، آپ مجھے اپنا لیں، اپنے دامن کرم میں مجھے چھپا لیں، میری مغفرت میری سفارش کے واسطے اللہ کی بارگاہ میں آپ التجا کریں۔ آپ یہ کہیں تو صحیح، دیکھیں گے آپ کہ اللہ کے حبیب تاجدار کائنات کی رحمت کس طرح اپنے آغوش رحمت میں آپ کو لے لیتی ہے۔ لہٰذا اے مذہب اسلام کے پیروکاروں، ہم اور آپ ایسے رسول سے عشق کیوں نہ کریں، ایسے رسول کو دل کیوں نہ دیں، ایسے رسول سے پیار کیوں نہ کریں۔ ہم دنیا داروں سے، دنیا کے لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کیوں آپ کرتے ہیں، کیوں ہم دنیا داروں کے پیچھے بننے کی کوشش کرتے ہیں، کیوں نہیں اپنے آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء سے سچی پکی محبت کرتے ہیں، کیوں نہیں اللہ کے حبیب تاجدار کائنات کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، کیوں ہمارے ذہن و دماغ میں کسی کام کرنے سے پہلے یہ آتا کہ آخر میں یہ کام کر رہا ہوں اس سے میرے آقا خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے، میرے آقا کے فرمان کے مطابق میری زندگی ہے یا نئی زندگی ہے، یہ ہمارے اندر کیفیت کیوں نہیں آتی ہے۔ جمعۃ المبارکہ کے اس ممبر سے میں یہی پیغام دیتا ہوں، یہی دعا کرتا ہوں کہ مولا یہ باتیں ہمارے دلوں میں بھی اتار دے، ان سامعین کے دلوں میں بھی اتار دے کہ ہم ایک ایک حرکت سے پہلے یہ سوچیں کہ آیا جو میں یہ حرکت کر رہا ہوں یہ میرے جو حرکات و سکنات ہے، یہ میری زندگی گزارنے کے جو اصول ہے میرے آقا کو پسند ہے یا نہیں ہے۔ اگر میرے آقا کو پسند ہے تو وہی کام میں کروں گا، اگر میرے آقا کو ناپسند ہے تو میں کام نہیں کروں گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ دنیا دار ہم سے خوش رہے یا ناخوش رہے، دنیا دار کبھی بھی آپ سے خوش نہیں ہو سکتا۔ آپ دیکھ لو صحیح، آپ ہزار اس کی غلامی کرو، ایک دن جانے اور انجانے میں آپ سے غفلت ہو جائے تو سارے کیے ہوئے کو پانی پھیر دیتا ہے۔ لیکن کاش اگر تم نے اللہ اس کے رسول سے سچی اور پکی محبت کر لی، ان کی محبت کو، ان کے اطاعت و فرما برداری کو اپنے سینے میں بیٹھا لیا، جنم دیا، تو آپ ہزار گناہ کر کے بھی اگر اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں جائیں گے تو ہزار گناہوں کو چھپا کر کے وہ اپنے دامن رحمت میں لے لیں گے۔ میرے محترم، کیسا کریم
میرے آقا، کیسا کریم اور کیسا پاورفل، کیسا با اختیار رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو دیا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آقا کی سیرت کو پڑھیں اور اپنے آقا کی تعلیمات کو پڑھیں اور اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ماہ میلاد میں جگہ جگہ جلسہ میلاد النبی، جگہ جگہ جلسہ سیرت النبی اور یہ میلاد کا جلوس، ان تمام کا مقصد صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ 12 ربیع الاول کو جو امام الانبیاء اس دنیا میں تشریف لائے، جو اللہ کے حبیب تاجدار کائنات تشریف لائے، انہوں نے آنے کے بعد کیا پیغام دیا؟ امن کا پیغام دیا، بھائی چارہ کا پیغام دیا۔ اللہ کے حبیب تاجدار کائنات نے جہالت کو ختم کیا، علم کی روشنی کو بلند کیا۔ ان تمام تعلیمات کو جو ہے اپنانے کے واسطے یہ ساری ایک صورت ہے کہ اللہ کے حبیب تاجدار کائنات امام الانبیاء کا جو میسج ہے، جو پیغام ہے، اسے لوگوں کو دیا جائے، وہ اپنوں کو دیا جائے، پرایوں کو دیا جائے۔ میرے محترم، اپنوں کو مسجدوں میں دیا جاتا ہے، ذکر و اذکار کی محفلوں میں دیا جاتا ہے، میلاد النبی کے جلوس کے موقع سے غیروں کو یہ پیغام دینے کی کوشش ہوتی ہے کہ دیکھو اسلام کتنا صاف اور ستھرا مذہب ہے جو کسی کو تکلیف دینا نہیں چاہتا۔ میرے آقا تاجدار کائنات امام الانبیاء 12 ربیع الاول کو آئے تو امن و سکون کا پیغام دیا۔ میرے آقا کے آنے سے پہلے لوگ اپنی بیٹی کو زندہ درگور کیا کرتے تھے، لیکن میرے آقا نے اس ایام جاہلیت کے رواج کو ختم کیا اور یہ پیغام دینا ہے کہ دیکھو تمہارے بھی جلوس ہوتے ہیں، تمہارے جلوس میں ہنسی ہوتے ہیں، مذاق ہوتے ہیں، شر اور فتنے ہوتے ہیں، شراب و کباب ہوتے ہیں، ادب اور اخلاق سے خالی ہوتا ہے، صفائی اور ستھرائی سے خالی ہوتا ہے، لیکن یہ میرا جو جلوس ہے یہ میرا جلوس نہیں ہے۔ اس جلوس کی نسبت تاجدار کائنات امام الانبیاء سے ہے، اور میرے آقا جس طرح صاف اور ستھرے تھے، جس طرح اس کے اندر امن و سکون تھا، پوری زندگی امن و سکون کے واسطے اللہ کے حبیب نے گزاری، وہی صفائی ستھرائی کا پیغام غیروں کو بھی دینا ہے تاکہ غیر کے ذہن میں آئے کہ دیکھو میں بھی روڈوں پہ نکلتا ہوں، میرے اندر جو ہے شر اور فتنے ہوتے ہیں، ڈی جے بازی ہوتے ہیں، ناچ اور گانے ہوتے ہیں، یہ مسلمان بھی روڈوں پہ نکلے ہیں، دیکھو اس کے کپڑے کتنے صاف ستھرے ہیں، ان کے لباس سے، ان کے جسموں سے کیسی خوشبو آ رہی ہے، یہ کیسے بھائی چارہ کے ساتھ چلتے ہیں کہ ان کے چلنے سے کسی کا پیر نہیں کھدلتا، ان کے چلنے سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی۔ یہاں نہ شر ہے نہ فتنے ہے، زبان پہ درود و سلام ہے اور عاجزی ہے، انکساری ہے، صاف اور ستھرے کپڑے ہیں۔ یہ اگر کیفیت ہے تمہارے اندر تو سمجھ جاؤ میلاد النبی کا صدقہ مل گیا، ماہ میلاد کی برکتیں مل گئی۔ اور اگر تم نے میلاد النبی کے جلوس میں شامل تو ہوئے، لیکن تمہارے اندر شر اور فتنے ہیں، تمہارے چہروں پہ مسکراہٹ ہے، چھیڑ کھانی ہے، تو سمجھ جاؤ تم نے اپنی دنیا بھی خراب کر لی اور آخرت بھی خراب کر لی، اور آئندہ تم نے ایسا کیا تو تمہاری نسلیں بھی خراب ہو جائے گی، اسی طرح برباد ہو جائے گی۔ اس لیے اس کے اندر دو پہلو ہے، یا تو دنیا سنوارنا ہے دنیا سنوار لو، آخرت سنوارنا ہے آخرت سنوار لو، دنیا برباد کرنا ہے برباد کر لو۔ اس لیے کہ تاجدار کائنات امام الانبیاء کا جلوس ہے، اور یاد رکھو میرے آقا تاجدار کائنات سے جس کی طرف نسبت ہوتی ہے میرے آقا توجہ فرماتے ہیں، آقا کا ذکر ہوتا ہے تو آقا توجہ فرماتے ہیں، آقا تشریف لاتے ہیں۔ اگر ذرہ برابر بھی چہرے کے اوپر ناراضی آ گئی کہ آخر یہ میرے نام پہ کیا کر رہے ہیں، جلوس کو میرے نام کا کی نسبت دے کر یہ کیا کر رہے ہیں، اگر ناراضگی ہو گئی، اگر ناراض ہو گئے میرے آقا تاجدار کائنات، تو یاد رکھو تمہاری نسلیں بھی برباد ہو جائے گی اور تم بھی برباد ہو جاؤ گے۔ کیوں؟ کیسے؟ کتنا پاورفل ہے میرے آقا تاجدار کائنات، جو کہتے وہی ہو جاتا ہے۔ اس لیے سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے فرمایا خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے رضائے محمد، ساری کائنات یہ چاہتی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، لیکن اللہ یہ چاہتا ہے میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے۔ آپ نے جانا ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے زیارت کی ہوگی حج عمرہ کو جانے والے مسجد قبلتین کی، دو قبلے والے مسجد، کیوں دو قبلے والی اس کی مسجد کا نام ہے؟ میرے آقا تاجدار کائنات اس کے طرف مسجد اقصی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، جس طرح ابھی میرا رخ ہے ادھر نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن میرے آقا تاجدار کائنات کو حالت نماز میں ہی یہ خیال آیا کہ اللہ تو نے نیا دین دیا، نیا مذہب دیا، یہ یہودی تانا دیتے ہیں کہ تو نے نیا مذہب لے آیا، نیا دین لے کے آیا، تو نیا قبلہ بھی لے کر کے آجا۔ حالت نماز میں ہی اللہ کے حبیب تاجدار کائنات امام الانبیاء کو خیال آتا ہے صرف، تو اللہ
अल्लाह तबारक व तआला ने हालत नमाज में ही जिब्रील अमीन को भेज दिया और कहा कि मेरे महबूब आपकी जो मर्जी है, आप जिधर चाहते हैं उधर ही अपने रुख को कर ले, मैं उसी को आपका किबला बना दूंगा। तो अल्लाह के हबीब ताज़दार कायनात नमाज पढ़ते पढ़ते हालत नमाज में ही इधर से अपना रुख किबला की तरफ कर लिया और उधर करके नमाज पढ़ी। उस मस्जिद का नाम मस्जिद किबलतैन है। हज और उम्रे को जाने वाले उसकी ज़ियारत करते हैं मेरे मुहतरम। तो ऐसे पावरफुल रसूल, ऐसा बाइख्तियार रसूल आपको अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, अल्लाह के हबीब ताज़दार कायनात इमामुल अंबिया, हम अब मदीना वाले हो गए। मक्का वालों के पास काबा है, अरफात है, मिना है, मुज़दलिफ़ा है। मक्का वाले जब चाहते हैं उम्रा करते हैं, उम्रे का सवाब लेते हैं, और हम तो मदीने में हैं, हमारे लिए जाना एक मुश्किल है, मशक्क़त है, दुश्वारी का काम है। तो अल्लाह के हबीब ताज़दार कायनात इमामुल अंबिया ने फरमाया, ए मदीना वालों, ए मेरे जाने सारो, आप परेशान न हो, आप परेशान होने की जरूरत नहीं है। बिलाशुबा काबिल मुबारकबाद है मक्का और मक्का वाले कि वहाँ खाने काबा है, वहाँ सफ़ा मरवा है, वहाँ मिना है, वहाँ मुज़दलिफ़ा है, वहाँ सफ़ा मरवा की पहाड़ियाँ हैं, वहाँ मुक़द्दस मकामात हैं। वहाँ वाले जब चाहे जब उम्रा करते हैं। लेकिन अगर तुम्हें मायूस होने की जरूरत नहीं है, मदीना में मैं हूँ। अगर तुम मेरी मस्जिद क़ुबा में जो इस्लाम की पहली मस्जिद है, अपने घर से वजू करके वहाँ जाओ और 2 रकात सिर्फ नफिल पढ़ो, तो अल्लाह तबारक व तआला तुझे मकबूल उम्रे का सवाब अता करेगा। मेरे मुहतरम, आप देखें कि शान के रसूल अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको दिया, कैसा पावरफुल, कैसा बाइख्तियार रसूल दिया कि वो जो कह दे अल्लाह तबारक व तआला उसी को शरीयत बना देता है। मेरे आका जो कह दे उसी को अपनी मर्जी और अपनी रज़ा बना देता है, उसी को अपना फैसला बना देता है। हर उम्रा करने वाले जानते हैं कि आप उम्रा के वास्ते मीक़ात से इहराम बांधना, खाने काबा का साथ तवाफ़ करना, सफ़ा मरवा का साथ सही करना, हज उठाना, उसके बावजूद भी कोई गारंटी नहीं है कि आपका उम्रा कबूल हो गया भी या नहीं हुआ, या अल्लाह उसके रसूल के ऊपर है। लेकिन मेरे आका ताज़दार कायनात ने फरमाया, ए मदीना में रहने वालों, ए मदीना के बाशिंदों, तुम परेशान न हो। बिलाशुबा मक्का वाले मुबारकबादी के लायक है, लेकिन अगर तुम अपने घर से वजू करके मेरी मस्जिद जो इस्लाम की पहली मस्जिद क़ुबा है, वहाँ जाके सिर्फ 2 रकात नफिल पढ़ लो, अल्लाह तबारक व तआला तुझे मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। ये है मेरे आका ताज़दार कायनात। और ऐसे रसूल की निस्बत और गुलामी मिली तो खुदारा रसूल की निस्बत से, रसूल की गुलामी से, रसूल की मोहब्बत से अपने आप को भी आबाद करो, अपने नस्लों को भी आबाद करो, अपनी दुनिया को भी आबाद करो, अपनी आखिरत को भी आबाद करो, अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद न करो। यही पैगाम आपको, आपके नस्लों को, इन नौजवानों को है। नौजवानों को नौजवानी का नशा सवार हो गया। आज लोग डरते हैं कि ये नौजवान है, ये नौजवान है। बिलाशुबा तू नौजवान है, लेकिन कहीं खुदारा तेरी नौजवानी तुझे हलाकत और बर्बादी के दाने पर न डाल दे। इसलिए कि मैं रोज देख रहा हूँ, एक से एक नौजवानों को देख रहा हूँ, आज एक से एक नौजवानों को देख रहा हूँ। मैं आते वक्त देखा एक शख्स है जो हर वक्त फुल टेम्परेचर में रहते थे। हम लोग मदीना से जद्दा के लिए रवाना हुए, मेरे से 2-3 घंटा पहले वो मदीना से मक्का के लिए रवाना हुए। हम यहाँ पहुँचे भी नहीं। आप देखें हमारे साथ जो ग्रुप में थे, बच्चों से पूछे, हम यहाँ पहुँचे भी नहीं। हर वक्त जब भी देखा तो फुल टेम्परेचर में, लंगर के पास, खाने के बाद रूमों में देखा, हर वक्त टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर, फुल टेम्परेचर में। अब हुआ क्या सिला इसका कि अभी हम यहाँ पहुँचे भी नहीं। मोबाइल पे मैसेज आया, उसका इंतकाल हो गया है। फजर के बाद नाश्ता करके सोया, हाथ आया चला गया। तो है लोगों, यही है हमारी हकीकत, यही है तुम्हारी हकीकत नौजवानों, यही है आपकी हकीकत। लिहाजा अपनी हकीकत को जानो, अपने अंजाम को जानो कि तुम क्यों पैदा किए गए। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी कैसी जिंदगी चाहता है। तुम शर और फित्ने पैदा करने के वास्ते नहीं पैदा किए गए। तुम रोडों पर घंटों बर्बाद करने के वास्ते, मिलादुन नबी के नाम के जुलूस पर, रोडों पर तुम नाचने के वास्ते, डीजे लगाने के वास्ते, शर और फितना पैदा करने के वास्ते, इस्लाम के वक़ार को मजरूह करने के वास्ते पैदा नहीं किए गए। आज मुस्लिम मुआशरा, उलमा, मशाइख और बड़े बड़े जो लोग हैं, इन नौजवानों की हरकतों से परेशान है। आपने देखा होगा 4 मीनारों की हरकतें क्यों भी आहिस्ता आहिस्ता ये पॉइजन की शक्ल इख्तियार कर ली। आज ऐसा हो गया कि जो आगे बढ़ करके उसका मार्केटिंग करता था, उसका फायदा लेता था, वही कह दिया कि ये गलत है। तो वही ये दिन आएगा कि जो तुम्हें यूज कर रहे हैं वही कहेंगे कि तुमने गलत किया। तुम जब जेल में चले जाओगे, तुम जब थाने में चले जाओगे, तुम्हारे ऊपर जब मुकदमा दायर हो जाएगा तो हर कोई तुम्हारा साथ छोड़ देंगे।
میں بھی ساتھ چھوڑوں گا، میں تو کہوں گا میرا مذہب تو اس کی اجازت دیتا ہی نہیں کہ جس نے ڈی جے لگائے، جس نے روڈ پہ ناچے، جس نے فتنہ پیدا کیا، اس کا ذمہ دار وہ ہے، اس کے ماں باپ ہیں، اس کے گھر والے ہیں کہ انہوں نے اس کی تربیت نہیں دی، اسلام کی تربیت نہیں دی، کسی علماء مشائخ سے نہیں توڑا، کسی علماء کی محبت اس کے سینے میں نہیں ڈالی، کسی پیر فقیر کی محبت اس کے سینے میں نہیں ڈالی۔ اگر کاش اگر کسی علماء سے بیٹھتا، ادب کے ساتھ بیٹھتا، جو جس کے پاس بیٹھتا ہے اس کا فیض اس کے اندر منتقل ہوتا ہے، لیکن میری زندگی ہوٹلوں پہ، ڈھابوں پہ، روڈوں پہ اور جو ہے شب فتنہ کرنے والوں کے پاس گزر گئی تو تیرے اندر یہی فیض جاری ہوگا، یہی صحبت داخل ہوگی اور تم یہی کرو گے اور اسی میں تمہارا خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن میری دلی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جلد سے جلد ہدایت دے دے، موت سے پہلے تمہیں ہدایت دے دے اور تم دیندار بنا کر کے زندگی گزارو۔ تم دنیا میں رہو تو تمہیں دیکھ کر لوگ ناز کرے کہ دیکھو واقعی یہ فلاں کا بیٹا ہے، دنیا سے جاؤ تو واقعی لوگ افسوس کرے، آنسو بہائے کہ دیکھو ایک دیندار کا جنازہ جا رہا ہے، یہ اچھے کام کرتا تھا، بڑوں کی عزت کرتا تھا، مسجدوں میں دیتا تھا اور خدمت خلق کا کام کیا کرتا تھا، آج ایک نیک انسان کا جنازہ جا رہا ہے۔ اس کی کمی ہمیں محسوس ہوگی، اس کیفیت کے ساتھ ہم نے زندگی گزاری تو تیرا دین بھی کامیاب ہے، تیرا دنیا بھی کامیاب ہے، ورنہ تمہاری دین بھی برباد، تمہاری دنیا بھی برباد، تیری آخرت بھی برباد۔ لہٰذا کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگارا جو بھی بیان کیے گا مولا کہنے سننے کے ساتھ ساتھ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما اور تیرے پیارے حبیب کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اگر میں نیکوکار نہ بنوں تو کم سے کم میں ایسا گنہگار نہ بنوں کہ میری حرکتوں سے اسلام کے وقار مجروح ہو، بڑے لوگوں کے وقار مجروح ہو، کمیونٹی بدنام ہو۔ ایسے گنہگار اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نہ بنا۔ اگر گنہگار بھی بنے تو ایسے گنہگار جو گناہ ہمارے حد تک، ہمارے گھر تک محدود رہے، ہماری وجہ سے اسلام کا وقار مجروح نہ ہو، ہماری وجہ سے اسلام کا شبیہ مجروح نہ ہو، ہماری وجہ سے چکندر کے بڑے لوگ بدنام نہ ہو، ہماری وجہ سے چکندر کی کمیونٹی کے بدنام نہ ہو۔ کم سے کم ایسی زندگی تو گزار لو۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگارا کہنے سننے کے ساتھ ساتھ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔